أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لائف سٹاک لوگوں کو بان نہیں یار بیٹھ بھی میں خوش آمدید جی ویورز ماشاءاللہ رفیع بھائی کا مال منڈی میں آ چکا ہے ماشاءاللہ کے کسٹمرز کا جو ہے نا وہ تانتا بچ چکا ہے مال ان کے پاس ہر طرح کی کوالٹی موجود ہوتی ہے اچھی کوالٹی بھی ہوتی ہے اور لو کوالٹی بھی ہوتی ہے یہ جی دیکھ سکتے ہیں آپ ماشاءاللہ ابھی جو ہے نا ابھی مال آیا ہے تو یہ جو ہے نا دیکھ لیں یہ جی دیکھ سکتے ہیں آپ ابھی جو ہے نا وہ تیاریاں شیاریاں لگ رہی ہیں السلام علیکم بھائی رفیع وعلیکم السلام کی حال چال جی اللہ پاک تبھی تا ٹھیک نے عید دی کی صورت آ رہی ہے عید ماشاءاللہ ٹھیک رہی ہوئی صحیح رہی ہے ہاں جی الحمدللہ تے عید تو بعد یعنی کہ پراپر پہلی منگل ہے پہلی منگل تے کتنا جانور لے کے آئے ہاں جی بالکل تے این دے جو من نسل دے بارے دسو کیڑی کیڑی نسل دے جانور لے نسل ویر اپنے کو مندرا ہے ڈیرہ غازی خان دا ہاں جی تے چوک منڈے دا کجلی ٹائپ دا لے لیا ہے کجلا نہیں ہے درول ہے اچھا درگا ہاں جی کوئی اور منڈے تے ہور اس علاوہ کیڑا ہے اس علاوہ دیسی ہے کہ دیسی ہے ہاں جی جی تے رفیع بھائی کی صورت حال چال ہے بھی ہون وقت ہوتے تسی ہون ہی منڈی جائے جے سٹارٹنگ سٹارٹنگ کر لے جے پے تے کوئی اپنا دوست کسے نال کوئی رابطہ شابطہ کر کے تو اپنا منڈی دی کی صورت حال ہے کوئی اون دے بارے کوئی تھوڑی آگاہ منڈی مول تیز ہے ویر اچھا مول تیز ہے کسٹمر بھی ہے نے کہ نہیں ہے ہے نے ہے نے کسٹمر ہاں جی یعنی کہ 2024 دی قربانی واسطے لوگ اپنا نا کی پراپر آنا شروع ہو گئے نا ہاں جی بالکل ہو گئے ٹھیک ہو گیا تے رفیع بھائی تھوڑا یا ریٹ شیڈ بارے اپا دس دی عوام نو تاکہ جڑے میرے ویکھن والے انہاں نو آئیڈیا ہو جائے بھی اے سے جڑا دی اے تھوڑا تھوڑا پھڑ دی سکون نہ سکون نہ لے لا پھڑ جی جی انٹرو دے لے لا تم ساڈا ابھی جو ہے نا وہ اپنا پراپر جو ہے نا وہ بندہ نہیں تھا شاید تو وہ کوئی ایشو بن گیا باقی ابھی ٹھیک ہے ماشاءاللہ تو چل گیا رفیع بھائی کو نا پروپر ماشاءاللہ کتنے جانور لے کے آئے جے 19 جانور 19 اس علاوہ ہور بھی موجود ہیں واڑے وچ ہاں جی پیچھے ہے منڈی آں ماشاءاللہ جی یہ جی اچھا رفیع بھائی جی ماشاءاللہ جی میں ہاں جی میں دیکھیا جی میں دیکھیا جی ماشاءاللہ دیکھنا اس کوالٹی کے ماشاءاللہ جانور ہے رفیع بھائی کی مول کردے جندا ہے اجے نے کان دکھائے سجے نہیں 42000 روپے ابھی 42000 روپے ہاں جی تے فل اینڈ فائنل یا کوئی کبھی بیشی ہو جائے گی 35000 تک بنے گا 35000 روپے تک ہو جائے گی جی ماشاءاللہ جی 35000 روپے تک ہو جائے گا اچھا 2024 کی قربانی کے لیے جو ہے نا اگر کسی دوست نے ابھی سے لینا ہے نا چھترے تو وہ جو ہے نا بھائی رفیع سے جو ہے نا وہ رابطہ کر سکتے ہیں یہ جی ماشاءاللہ ان کے پاس مندرے گئی کوالٹی کے ہیں 23000 روپے پر یہ جی سارا 23000 روپے کے کہہ رہے ہیں کہ یہ فائنل مل جائیں گے رفیع بھائی یہ کتنے نا ٹوٹل جانور ہے گئے 2 2 4 2 6 7 گئے نے ویر 6 7 جانور نے تے 23000 روپے دا یعنی پٹھے دے حساب نال مل جائے چلو یہ سارے پھر ہن بنا لینا اے پڑھو سر ہاں دیکھ سکتے ہیں یہ جو نا بھائی رفیع بتا رہے ہیں کہ 23000 روپے پٹھے کا مل جائے گا آپ کو بالکل ہو جائے گا یہ تعلیم تن کہہ دے رہے ابھی یہ ماشاء اللہ جانور ہیں ٹوٹل 7 جانور ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کراس مندرے میں ہیں تو یہ آپ کو 23000 روپے پٹے کے حساب سے مل جائیں گے تو یہ بھی ماشاء اللہ کچھ ہیں یہ آج کی چھوٹی سی ویڈیو تھی رفیع بھائی کی تو آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی اگر تو آپ دوستوں کو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ تک بر وقت اور آسانی سے پہنچ سکے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ